إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاء السكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الانعام کی ایک مشہور و معروف آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر ایک بات کی تعلیم دی اور ایک بات کا حکم دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اعلان کرنے کا حکم دیا گیا. یہ اعلان دراصل ہر مومن کا اعلان ہے، اور زندگی میں ہر مومن کا عزم ہے، ارادہ ہے، اور ہر مومن کا نعرہ ہے. کہا کہ اے پیغمبر، آپ کہہ دیجئے ان صلاتی، میری نماز، میری قربانیاں، میرا جینا، میرا مرنا، سب کچھ اس اللہ کے لیے ہے جو کہ رب العالمین ہے. حضرات، اس آیت کے اندر جہاں بہت سارے مضامین پوشیدہ اور مضمر ہیں، اس میں سے ایک بہت بڑا مضمون اور ایک بہت بڑا سبق اور درس یہ آیت یہ بھی دیتی ہے کہ جب تک زندگی باقی ہے، جب تک حیات باقی ہے، جب تک جان میں جان باقی ہے، تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور بندگی سے انسان کو چھٹکارا نہیں ہے. زندگی کی ایک سانس بھی اگر باقی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور بندگی کا جو فرض ہے وہ انسان پر عائد رہتا ہے، اور اللہ کی عبادت اور بندگی سے زندگی میں کبھی انسان کو چھٹکارا نہیں. یہ آیت میں نے آج کے اپنے مضمون کی تمہید کے طور پہ پڑھی ہے. حضرات، پچھلے خطبات میں ہم نے آپ کے سامنے مسلسل چار خطبے دیے تھے بیماری سے متعلق، جس میں بتایا گیا تھا کہ بیماری کو شریعت نے کس نظر سے دیکھا ہے، اور بیمار انسان کو صبر کے حوالے سے شریعت نے کیا حوصلہ دیا ہے. پھر بیمار سے ہمدردی کے سلسلے میں عام سماج اور معاشرے کے لوگوں کو کیا تعلیمات دی گئیں. بہت ساری باتیں پچھلے چار خطبات میں آپ کے سامنے آئیں. آج کا خطبہ بھی یوں کہیے کہ اسی موضوع کا تتمہ اور تکملہ ہے، جس میں ہم مرض اور بیماری سے متعلق بہت سارے احکام اور مسائل آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. اس لیے کہ علم نہ ہونے کی وجہ سے بیماری کی حالت میں بیمار اور مریض انسانوں سے بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں، کوتاہیاں ہوتی ہیں، فرائض اور واجبات میں تقصیر ہوتی ہے. اس لیے ضروری سمجھا گیا کہ آج کے
خطبے میں مریض اور مرض سے متعلق کچھ احکام اور مسائل آپ کے سامنے رکھ دیے جائیں. حضرات, بہت بڑی غلطی جو بہت سارے مریضوں سے ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جب بیمار ہوتے ہیں, بیمار ہو کے ہسپتال میں ایڈمٹ ہوتے ہیں یا گھر میں بستر پر لیٹے ہوئے ہیں, بیماری کی حالت میں سرے سے نمازیں ہی پڑھی نہیں جاتی, نماز نہیں پڑھتے, نماز چھوڑ دیتے ہیں, نماز کا خیال ہی نہیں رہتا, تلاوت نہیں ہوتی, ذکر نہیں ہوتا. بیماری کی حالت میں اللہ کی عبادت سے انسان پوری طرح سے دور ہو جاتا ہے. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ بیماری کی حالت میں زیادہ عبادت کی ضرورت ہے, بیماری کی حالت میں زیادہ تلاوت کی ضرورت ہے, بیماری کی حالت میں زیادہ نماز کی ضرورت ہے, اس لیے کہ بیماری کی حالت میں اللہ سے تعلق قائم کرنے کی ضرورت ہے. یہ عبادتیں, یہ ریاضتیں اور اللہ سے ہمارا یہ تعلق ہماری شفا یابی میں بھی بڑا بنیادی کردار ادا کرتا ہے. لیکن دیکھا یہ جاتا ہے کہ بہت سارے احباب بیماری کی حالت میں سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے. اچھا, ایک بہت بڑا شبہ, کیوں نماز نہیں پڑھتے؟ وہ نماز کی اہمیت سے واقف ہیں, وہ پڑھنا بھی چاہتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک بہت بڑا شبہ جو لوگوں کو بیماری کی حالت میں نماز پڑھنے سے روکتا ہے, تلاوت کرنے سے روکتا ہے, ذکر کرنے سے روکتا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکی نہیں ہے, پاکی نہیں ہے. اب پاکی نہیں ہے تو اس لیے نماز بھی نہیں پڑھتے, تلاوت بھی نہیں ہوتی, ذکر بھی نہیں ہوتا. یاد رکھیے, شریعت نے بیمار اور مریض انسان کی پاکی کے حوالے سے بڑی رخصتیں دی ہیں. بیمار اور مریض انسان کو عبادت تو کسی قیمت نہیں چھوڑنی ہے, نماز تو کسی قیمت چھوڑنے کا سوال ہی نہیں, نوافل بھلے سے بیماری کی حالت میں نہ ہو, نفل عبادتیں بجا نہ لائے صحیح, لیکن فرائض اور واجبات سے تو بیماری کی حالت میں بھی چھٹکارا نہیں. جہاں تک پاکی صفائی کا تعلق ہے, تین چیزیں ہیں جو صاف ہونی چاہیے, وہ ہر انسان کے لیے بھی, وہ بیمار کے لیے بھی. ایک تو بدن صاف ہونا چاہیے, بدن پہ کہیں گندگی نہیں لگی رہنی چاہیے. دوسرا, لباس جو پہنا ہوا ہے مریض اور بیمار انسان, اور یہ عام انسانوں کے لیے بھی, نماز کی حالت میں وہ لباس بھی پاک ہونا چاہیے, گندگی نہیں ہونی چاہیے. تیسری, وہ جگہ جہاں نماز پڑھی جا رہی ہے جگہ صاف ہونا چاہیے. تو لہذا پہلی چیز یہ کہ بیمار اور مریض انسان کوشش کرے, اس کے رشتہ دار کوشش کرے کہ اس کا بدن بھی پاک ہو, لباس بھی پاک ہو, جگہ بھی پاک ہو, اور اس حالت میں وہ نماز پڑھے. لیکن حضرات, آپ جانتے ہیں ہر مریض اور ہر بیمار کی حالت ایسی نہیں ہوتی کہ ان تینوں کی پاکی صفائی کا پوری طرح سے لحاظ رکھا جائے. وہ مریض انسان, وہ ہمارے بیمار بھائی جو ہفتوں بستر پہ رہتے ہیں, مہینوں بستر پہ رہتے ہیں, جن کے لیے اٹھنا دشوار, بیٹھنا دشوار, وہ اسی حالت پہ لیٹے رہتے ہیں, کھانا پینا قضائے حاجت سب اسی بستر پہ ہوتی ہے, ان کے لیے اگر یہ پابندی لگائی جائے تو یقیناً بہت مشکل ہے. اس لیے اہل علم, سارے ہی اہل علم کے نزدیک یہ ہے, ایسا بیمار انسان, ایسا مریض انسان جس کے اندر پوری طرح سے پاکی صفائی کی استطاعت اور طاقت نہیں ہے, اس کے سلسلے میں حکم یہ ہے جتنی پاکی صفائی حاصل ہو سکتی ہے کر لو, باقی اگر نہیں ہو رہی ہے تو اللہ رب العالمین آپ کی مجبوری سے واقف ہے, اسی حالت میں نماز پڑھنی ہے. چھوٹی سی مثال, پیشاب کی تھیلی لگا دی جاتی ہے, پیشاب کی تھیلی لگا دی جاتی ہے. بہت سارے مریض ایسے ہوتے ہیں کہ باقاعدہ پیشاب کی تھیلی ان کے اندر لگی رہتی ہے. اب چونکہ پیشاب کی تھیلی لگی ہوئی ہے, پیشاب قطرے قطرے نکل رہا ہے, تو کیا نماز نہیں پڑھیں گے؟ نہیں, وضو کریں گے یا تیمم کریں گے, اور باقاعدہ پیشاب کی تھیلی لگی ہوئی ہو اور بیماری کی حالت میں قطرے نکل رہے ہو, نماز تو پڑھنی ہی ہے. دیکھو حدیثوں میں مستحاضہ عورت کو, ایک خون ہے حیض اور دوسرا خون ہے مستحاضہ. استحاضے کا خون جس عورت کو نکلتا ہے, شریعت کہتی ہے کہ استحاضے کا خون نکلتا رہے نکلتا رہے, ہر نماز کے لیے وہ نیا وضو کرے اور خون نکلتا رہے تب بھی وہ نماز پڑھتی رہے, یہ شریعت کا حکم ہے. ویسے ہی بیمار اور مریض انسان بھی جس حد تک پاکی حاصل کرنا اس کے بس میں ہے, اس کی استطاعت میں ہے, وہاں تک پاکی حاصل کرے, باقی اسی صورت میں اسے نماز پڑھنی ہے. یعنی ناپاکی کا حوالہ دے کر وہ نماز چھوڑ نہیں سکتا ہے مریض انسان. رہا مسئلہ پاکی کیسے, پہلے تو کوشش اس بات کی ہونی چاہیے کہ بیمار وضو کرے خود سے, اگر استطاعت ہے طاقت ہے خود سے وضو کرے, اگر خود وضو کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے, اگر اس کا رشتہ دار, اس کا کوئی ساتھی اسے وضو کرا سکتا ہے تو وضو کرائے,
اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے پانی استعمال کرنے کی صورت میں بیماری کے بڑھنے کا اندیشہ ہے، مریض انسان تیمم کرے، اپنے دونوں ہاتھ مٹی پہ مارے اور اپنے چہرے کو پوچھے، پھر دونوں کف دونوں ہتھیلیوں کو پوچھ لے. کبھی بیمار انسان کی یہ حالت بھی نہیں ہوتی کہ خود سے تیمم کرے، تو چاہیے کہ اس کے رشتہ دار اسے تیمم کروائیں. ہم اپنے دونوں ہاتھ مٹی پہ ماریں اور اپنے دونوں ہاتھ مریض کو تیمم کروائیں، پہلے اس کے چہرے پہ پھیریں، پھر اس کے دونوں ہاتھوں کو ہم خود جو ہے اپنے ہاتھوں سے پوچھ دیں، اس کا تیمم ہو جائے گا. ضروری ہے یا تو خود وضو کرے یا کوئی دوسرا وضو کروائے، یا اگر وضو کرنے کی استطاعت اور طاقت نہیں ہے تو خود تیمم کرے، اگر خود تیمم کرنے کی استطاعت نہیں تو دوسرا خود جو ہے مٹی پہ اپنے ہاتھ مار کے مریض کو تیمم کروائے. اور تیمم کروا کے نماز تو پڑھنی ہی ہے. اچھا، بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مریض انسان کبھی ہمارے کسی بیمار انسان اور مریض انسان کے بدن پر پٹیاں بندھی رہتی ہیں، بینڈیج بندھے رہتے ہیں، تب کیا کریں؟ کہا کہ وضو اگر کرتا ہے تو کرے، اور جو بینڈیج کی جگہ ہے اس پر بس مسا کر لینا چاہیے. ہاتھ پہ بینڈیج بندھا ہوا ہے، جتنا ہاتھ دھو سکتے ہیں دھو لینا چاہیے، باقی بینڈیج کا جو جگہ ہے اس جگہ جو ہے مسا کر لینا چاہیے. عہد نبوت میں ایک صحابی سفر میں تھے، سر زخمی ہو گیا، سر پہ زخم تھا، ایک چوٹ آ گئی تھی اور اس حالت میں جنابت لائق ہو گئی، احتلام ہو گیا. انہوں نے ساتھیوں سے پوچھا، سر میں زخم ہے، جنابت لائق ہو گئی ہے، کیا میں تیمم کر سکتا ہوں کیا؟ لوگوں نے کہا کہ نہیں کر سکتے، پانی موجود ہے، پانی موجود رہتے ہوئے آپ تیمم نہیں کر سکتے. اب بیچارے وہ صحابی، انہوں نے جو ہے نہا لیا، پانی نہا لیا اور انتقال کر گئے. سر کی چوٹ تھی، سر کا زخم تھا، پانی جیسے ہی زخم کے اندر گیا انتقال کر گئے. پیارے نبی کو جب پتا چلا تو سخت غصہ کیا آپ نے ان لوگوں پر جنہوں نے غلط فتویٰ دیا. آپ نے کہا قتلوہ قتلہم اللہ، قتلوہ قتلہم اللہ، انہوں نے اس کو غلط فتویٰ دے کے ہلاک کر ڈالا، اللہ انہیں ہلاک کرے. بد دعا دینا مقصد نہیں، بس تنبیہ کرنا مقصد تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ سألوا اذ لم يعلموا، کہا کہ فتویٰ دینے سے پہلے، مسئلہ بتانے سے پہلے جاننے والوں سے پوچھ لینا چاہیے تھا، خامخواہ غلط مسئلہ بتانے کی وجہ سے جان گئی. آپ نے فرمایا کہ وہ تیمم کر لیتے تو کافی ہوتا. تیمم جس طرح وضو کا بدل ہے، اسی طرح سے تیمم غسل کا بھی بدل ہے. جنابت لائق ہو گئی ہے، احتلام ہو گیا ہے، بیمار ہیں اور پانی استعمال نہیں کر سکتے، غسل نہیں کر سکتے، تو تیمم کر لینا کافی ہے. اتنا ہی تیمم جتنا تیمم کے ہم وضو کے بدلے کرتے ہیں کہ دونوں ہاتھ ایک مرتبہ مٹی پہ ماریں، ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں میں پھونکیں، پھر دونوں ہاتھوں کو چہرے پہ پھیر لیں اور پھر دونوں کف دونوں ہاتھ ایک دوسرے پہ پھیر لیں، بس تیمم اس سے ہو جائے گا. اسی طرح سے حضرات، رہا نماز کا مسئلہ، تو دیکھیے پاکی صفائی کے سلسلے میں شریعت نے بڑی چھوٹ دی ہے. اہل علم نے لکھا ہے کوئی مریض اور کوئی بیمار ایسا ہے آئی سی یو کے اندر ہے اور یہ صورتحال ہے، نہ وہ خود تیمم کر سکتا ہے نہ کوئی کرانے والا ہے، اسی حالت میں نماز پڑھے گا، وہ اسی حالت میں پڑھے گا. طہارت کا حوالہ دے کر، ناپاکی کا حوالہ دے کر نماز چھوڑی نہیں جا سکتی، نماز تو بہر صورت پڑھنی ہے. تو دیکھو پاکی صفائی میں یہ چھوٹ، رہی نماز میں کیا چھوٹ ہے؟ شریعت نے کہا کھڑے ہو کے نماز پڑھو، کہ قیام جو ہے نماز کا رکن ہے، رکو کرو سجدہ کرو. لیکن اگر بیماری ہے، مجبوری ہے، رکو نہیں ہو سکتا یا سجدہ نہیں ہو سکتا یا قیام نہیں کر سکتے، تو جو رکن جس کی استطاعت آپ کے اندر نہیں اس کی فرضیت ساقط ہو جاتی ہے. کہا اگر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی طاقت نہیں ہے بیٹھ کے پڑھو، بیٹھ کے پڑھنے کی طاقت نہیں ہے لیٹ کے پڑھو. لیٹ کے کیسے پڑھیں گے؟ ایک بیمار انسان ہے، لیٹا ہوا ہے، حرکت کرنے کی طاقت نہیں ہے، حرکت کرنے کی طاقت نہیں ہے، گلوکوز چڑھ رہا ہے، کیا کرے وہ؟ بس لیٹا لیٹا بن نیا نماز پڑھے گا، وہ اللہ اکبر کہے گا اور یہ نیت کہ اب جیسے میں قیام میں ہوں، سورہ فاتحہ پڑھے، ضم سورہ کرے، پھر اللہ اکبر کہے، نیت یہ ہے کہ اب میں رکوع میں ہوں، سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم، پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ کہے، پھر اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں جائے، سبحان ربی العلیٰ سبحان، سب لیٹا ہوا ہے، بس نیت میں اس کا قیام ہو رہا ہے، نیت میں اس کا رکوع ہو رہا ہے، نیت میں اس کا سجدہ ہو رہا ہے، وہ اپنی جگہ لیٹا ہوا ہے. اس شریعت نے یہ چھوٹ دی ہے. صحابی رسول عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے بواسیر کی شکایت لائق ہو گئی، پائلز جسے کہتے ہیں، بواسیر کی شکایت لائق ہو گئی. میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کا مسئلہ پوچھا تو آپ نے کہا صلی قائما فَإِن لَّمْ تَسْتَطِعْ فَقَاعِدًا فَإِن لَّمْ تَسْتَطِعْ فَعَلَى جَنبِكَ، کہا کہ عمران کھڑے ہو کے نماز پڑھو،
اگر اس کی طاقت نہیں ہے تو بیٹھ کے نماز پڑھو، اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تو لیٹے لیٹے نماز پڑھو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے مرض الموت میں جب بیماری کی وجہ سے کئی نمازیں آپ نے گھر میں پڑھی، ایک مرتبہ آپ نے افاقہ محسوس کیا، گھر سے نکل آئے دو صحابیوں کے سہارے، جماعت چل رہی تھی مسجد نبوی میں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ امام بن کے نماز پڑھا رہے تھے، پیارے نبی گئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بائیں جانب بیٹھ گئے، ابو بکر امام تھے پوری جماعت کے، کیونکہ پیارے نبی نہیں آئے تھے، نماز شروع ہو چکی تھی۔ پیارے نبی بیماری کی حالت میں جب افاقہ محسوس کیے تو دو آدمیوں کے سہارے گئے، ابو بکر صدیق کے لیفٹ میں بائیں جانب بیٹھ گئے، پیارے نبی ابو بکر کے امام تھے اور ابو بکر گویا پوری قوم کی پوری جماعت کے امام تھے، حضرت ابو بکر پیارے نبی کی اقتداء کر رہے تھے اور لوگ ابو بکر کی اقتداء کر رہے تھے، پیارے نبی بیٹھ کے پڑھا رہے تھے، پیارے نبی بیٹھ کے پڑھا رہے تھے اور آپ کے پیچھے ابو بکر صدیق رضی، آپ کے بازو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، پیچھے جماعت پوری جو ہے کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہی تھی۔ اہل علم بتاتے ہیں مسئلہ یہ ہے کہ اگر امام شروع سے ہی نماز بیٹھ کے شروع کرے، امام کو کوئی مجبوری ہے، کوئی رکاوٹ ہے، کوئی عذر ہے امام کے پاس، اور نماز وہ شروع کر رہا ہے بیٹھ کے، تو کہتے ہیں کہ ایسی صورت میں پوری جماعت کو بیٹھ کے پڑھنا پڑے گا۔ حدیث ہے وَإِذَا صَلَّى جَالِسًا فَصَلُّوا جُلُوسًا أَجْمَعُونَ، امام جب بیٹھ کے نماز پڑھائے تم سب بیٹھ کے نماز پڑھو۔ ہاں اگر امام نے کھڑے ہو کے نماز شروع کی، نماز شروع کی کھڑے ہو کے، درمیان میں اسے کوئی عذر لائق ہوا، جب وہ بیٹھتا ہے تو جماعت تب کھڑے ہو کر ہی اس کی اقتداء کرے گی۔ یہ بخاری کی روایت ہے وَإِذَا صَلَّى جَالِسًا فَصَلُّوا جُلُوسًا أَجْمَعُونَ، امام جب بیٹھ کے نماز پڑھائے تم سب اس کی بیٹھ کے ہی اقتداء کرو۔ یہ کب؟ جب امام بیٹھ کر ہی نماز شروع کرے، تب کھڑے ہو کے نماز شروع کیا تھا، مجبوری کی وجہ سے درمیان میں بیٹھتا ہے تو جماعت پیچھے کھڑے ہو کر اس کی اقتداء کرے گی۔ حضرات پتہ چلا کہ مجبوری کی حالت میں انسان بیٹھ کے نماز پڑھے اور اس کی بھی طاقت نہیں تو لیٹ کے نماز پڑھ سکتا ہے۔ آج کرسی پہ نماز پڑھنے کا بڑا رجحان ہے، یہاں یہ دو بڑی غلطیاں ہوتی ہیں کرسی پہ نماز پڑھنے والے احباب میں۔ ایک غلطی یہ ہے کہ ایک شخص ہے رکو نہیں کر سکتا، سجدہ نہیں کر سکتا ہے، اس وجہ سے وہ کرسی پہ نماز پڑھتا ہے، ٹھیک ہے اچھی بات ہے، لیکن قیام کرنے کی سکت تو ہے، قیام کرنے کی طاقت تو ہے۔ میں اس لیے کرسی پہ بیٹھ کے پڑھ رہا ہوں کہ میرے اندر جھکنے کی طاقت نہیں ہے، سجدہ کرنے کی طاقت نہیں ہے، اجازت ہے کرسی پر بیٹھ کر پڑھنے کی، لیکن اگر میرے اندر قیام کی طاقت ہے تو ضروری ہے کہ میں قیام کی حالت میں کھڑا رہوں۔ صرف رکوع اور سجدے کے وقت کرسی پہ بیٹھوں گا میں، ورنہ قیام کی حالت میں کھڑا رہوں گا میں۔ قیام کی طاقت ہے، قیام کی سکت ہے، چونکہ رکوع اور سجدہ مجھ سے نہیں ہو رہا ہے، اس وجہ سے قیام کو چھوڑ کر میں حالت قیام میں بھی کرسی پہ بیٹھتا ہوں، نماز ہی نہیں ہوگی۔ یاد رکھیے نماز ہی نہیں ہوگی، نماز باطل ہو جائے گی اس شخص کی کہ جس کے اندر کھڑے ہونے کی طاقت ہے اور پھر بھی وہ بیٹھ کے نماز پڑھے، ایسا نہیں ہونا چاہیے میرے بھائی۔ کھڑے ہونے کی طاقت ہے تو آپ کو کھڑے ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے غلطی یہ ہوتی ہے جو احباب بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، سجدے کی حالت میں سامنے وہ کوئی اونچی چیز رکھ لیتے ہیں، تکیہ رکھ لیتے ہیں یا اس جیسی کوئی چیز رکھ لیتے ہیں اس پہ سجدہ کرنے کے لیے، نہیں یہ بھی غلط ہے، اس کی بھی اجازت نہیں ہے، بس ہوا میں سجدہ کرنا ہے، جھکنا ہے آپ کو، رکوع میں تھوڑا کم جھکیں گے سجدے میں زیادہ جھکیں گے، سامنے کوئی تکیہ رکھ کے اس پہ سجدہ کرنا اس کی اجازت نہیں ہے۔ صحابی رسول حضرت جابر رضی اللہ عنہ نے ایک شخص کو دیکھا، ایک بیمار انسان کو، وہ سجدہ کر رہا ہے، بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے اور سجدہ کرنے کے لیے سامنے ایک تکیہ رکھا ہوا ہے، تکیے پہ سجدہ کر رہا ہے۔ حضرت جابر نے کہا ہٹاؤ یہ تکیہ، جتنا جھک سکتے ہو جھکو اور ہوا ہی میں سجدہ کرو۔ تو لہٰذا پتہ چلا کہ سجدے کے وقت سامنے کچھ رکھنا بیمار انسان کے لیے یہ درست نہیں ہے۔ اسی طرح سے حضرات مریض اور بیمار انسان کی نماز کے سلسلے میں شریعت نے یہ چھوٹ بھی دی ہے کہ مریض اور بیمار انسان مرض کی وجہ سے جمع بین الصلاتین کی رخصت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ شریعت نے بیماری کی حالت میں، مجبوری کی حالت میں یہ اجازت دی ہے، بصورت مجبوری اور بصورت بیماری یا بصورت سفر، کہ دو نمازوں کو ملا کر ایک ساتھ پڑھو۔ فجر تو اپنے ٹائم پہ پڑھی جائے گی، فجر آگے پیچھے نہیں ہوگی۔ جمع بین الصلاتین کا جو معاملہ ہے ظہر اور عصر میں، مغرب اور عشاء میں، آپ کو اجازت ہے بیمار انسان حسب حال ظہر عصر دونوں کو ملا کے، یا تو ظہر کے وقت میں پڑھ لے ایک ہی وضو سے یا ایک ہی تیمم سے، یا ظہر اور عصر دونوں کو ملا کے عصر کے وقت میں پڑھ لیں۔ اگر ظہر اور عصر دونوں ملا کے آپ ظہر کے وقت میں پڑھتے ہیں
اس کو جمع تقدیم کہا جاتا ہے، اور اگر ظہر اور عصر دونوں ملا کے عصر کے وقت میں پڑھتے ہیں تو اس کو جمع تاخیر کہا جاتا ہے. اور یہی معاملہ مغرب اور عشاء کا بھی ہے، مغرب اور عشاء دونوں ملا کے بیمار انسان مغرب کے وقت میں پڑھ سکتا ہے، یا دونوں نمازیں ملا کے عشاء کے وقت میں پڑھ سکتا ہے. دونوں نمازیں اگر وہ مغرب کے وقت پڑھے تو اسے جمع تقدیم کہا جاتا ہے، دونوں نمازیں اگر وہ عشاء کے وقت میں پڑھے تو جمع تاخیر کہا جاتا ہے. اور یہاں یہ اس غلط فہمی کا ازالہ بھی ضروری ہے کہ بعض احباب جمع بین الصلاتین میں عصر اور مغرب کو جمع کرنے کی بات کرتے ہیں، یہ غلط ہے. عصر اور مغرب کو جمع نہیں کیا جائے گا، ظہر اور عصر میں ایک رشتہ ہے، ان دو نمازوں کو جمع کر سکتے ہیں آپ. مغرب اور عشاء میں ایک رشتہ ہے، ان دو نمازوں کو جمع کر سکتے ہیں آپ، عشاء اور فجر کو جمع نہیں کر سکتے. اسی طرح سے عصر اور مغرب کو جمع نہیں کر سکتے، جمع بین الصلاتین کا معاملہ ظہر اور عصر، مغرب اور عشاء. اسی طرح سے حضرات ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ بسا اوقات بڑے بڑے آپریشنز ہوتے ہیں، ہارٹ کی سرجری ہوئی، بڑے آپریشن ہوتے ہیں، گھنٹوں گھنٹوں، ایک دن دو دن مریض جو ہے بے ہوش رہتا ہے، ایسی صورت میں نمازوں کا کیا ہوگا؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مریض کو چاہیے جو آپریشن تھیٹر میں جا رہا ہے، جانے سے پہلے وہ نماز پڑھ کے جائے. مثلا آپریشن تھیٹر میں ایک بجے ہم داخل ہو رہے ہیں اور ایک بجے ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، تو ضروری ہے مریض کے لیے کہ وہ ظہر بھی پڑھ لے اور ساتھ میں جمع کرتے ہوئے عصر بھی پڑھ لے، جمع تقدیم کر لے. جمع تقدیم کر لے گا وہ، فرض کرو کہ شام 7 بجے آپریشن تھیٹر میں مریض داخل ہو رہا ہے، مغرب کا وقت شروع ہو چکا ہے، داخل ہو چکا ہے 6:30 بجے، 7:45 بجے، 7 بجے، ضروری ہے کہ وہ مغرب بھی پڑھے اور مغرب کے ساتھ عشاء بھی ملا لے، جمع بین الصلاتین کر لے، پھر آپریشن تھیٹر میں جائے. اچھا آپریشن تھیٹر میں آپریشن ہوا، گھنٹوں 17-18 گھنٹے جو بے ہوشی کی حالت میں رہے، ایک دن پورا، دو دن بے ہوشی کی حالت میں رہے، کیا حکم ہے؟ ہوش میں جب آئیں گے، ہوش میں جب آئیں گے، جتنی نمازیں چھوٹی ہیں وہ ان سب کی بالترتیب قضا کرنی پڑے گی. اہل علم کہتے ہیں اگر 3 دن سے زیادہ کی نمازیں، انسان 4 دن بے ہوش رہا، 5 دن بے ہوش رہا، 3 دن سے زیادہ بے ہوش رہنے کی صورت میں نمازیں ساقط ہو جاتی ہیں، ان کی قضا کی ضرورت نہیں. 3 دن سے کم کی اگر نمازیں ہیں، 1 دن بے ہوش رہا، 2 دن بے ہوش رہا، زیادہ سے زیادہ 3 دن، تو ہوش میں آنے کے بعد یہ ساری نمازیں انسان قضا کرے گا. لیکن اگر 3 دن سے زیادہ کی مدت ہو جائے تو وہ نمازیں ساقط ہو جاتی ہیں. یہ تو نمازوں کا مسئلہ ہوا. اسی طرح سے حضرات بیماری کی حالت میں بستر پر لیٹے لیٹے مریض کو ذکر کی اجازت ہے، قرآن جو یاد ہے وہ پڑھنے کی اجازت ہے، جو ذکر وہ زبان سے کر سکتا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا انت سبحانک انتی انی کنت من الظالمین، یا قرآن کے جو سورتیں، جو آیتیں یاد ہیں، وہ سب پڑھنے کی اجازت ہے. بھلے سے وہ وضو سے نہ ہو صحیح، پھر بھی اسے اجازت ہے، اور خصوصیت کے ساتھ قرآن سننے میں تو کوئی چیز رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. حالت مرض میں بسترے مرض پر لیٹے لیٹے قرآن مجید بیمار انسان کو کثرت سے سننا چاہیے، یہ اس کے لیے اس کے ایمان کی تقویت کا بھی باعث ہے اور اس کی شفا یابی کا بھی باعث ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم، اللہ کے بندے وہ ہیں جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کھڑے ہو کر بھی، بیٹھ کر بھی، لیٹ کر بھی، وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اس آیت میں اللہ تعریف کر رہا ہے اپنے ان بندوں کی جو کھڑے ہو کے بھی اسے یاد کرتے ہیں، بیٹھ کے بھی اس کا ذکر کرتے ہیں، اور لیٹ کے بھی اس کا ذکر کرتے ہیں. اسی طرح سے روزہ اور حج جیسی عبادتیں ہیں، روزہ اور حج میں بھی شریعت نے مریض کو بڑی چھوٹ دی ہے. روزے کے سلسلے میں شریعت کہتی ہے فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، رمضان کا مہینہ آیا ہوا ہے اور انسان بیمار ہو گیا ہے، شریعت کہتی ہے کہ روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. اور روزہ چھوڑنے کی 2 صورتیں ہوتی ہیں، بیماری 2 قسم کی ہوتی ہے، ایک بیماری ہوتی ہے وقتی اور عارضی ہے، شفا یابی کی امید ہے، تو یہاں مریض انسان رمضان میں تو روزہ چھوڑ دے گا، مگر رمضان کے بعد اس روزے کی قضا اس پر واجب ہے شفا یاب ہونے کے بعد. لیکن اگر بیماری ایسی ہے شفا یابی کی امید نہیں ہے اور یہ کنٹینیو چلنے والی بیماری ہے اور روزہ رکھنا مشکل ہے، تو شریعت نے ایسے بیمار انسان کے لیے کہا ہر روزے کے بدلے فدیہ دے دو، ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دو، اور تمہارا روزہ گویا ادا ہو گیا، روزے کے سلسلے میں چھوٹ دی گئی. حج کے سلسلے میں شریعت نے کہا مریض انسان، بیمار انسان، پیسہ ہے اس کے پاس، دولت ہے اس کے پاس، اور وہ ٹکٹ تو خرید سکتا ہے، مگر بیماری ایسی ہے کہ سفر کرنے نہیں دیتی، صحت اسے سفر کی اجازت نہیں دیتی، شریعت کہتی ہے حج بدل کروا سکتے ہو تم،
عمرہ تمہاری جانب سے کوئی دوسرا کر سکتا ہے، حج تمہاری جانب سے کوئی دوسرا کر سکتا ہے، مریض انسان بحالت مرض اپنا حج بدل کروا سکتا ہے، ہاں تندرستوں کو اجازت نہیں۔ میں تندرست ہوں، بزنس کے لیے تو ماشاءاللہ دسیوں مرتبے دنیا کے بہت سارے ممالک کے میں نے سفر کیے ہیں، اور آج تک ایک مرتبہ مجھے بیت اللہ جانے کا جو کی توفیق نہیں ہوئی ہے۔ اور ایسے لوگ بھی ہیں جو بزنس کے لیے تو دسیوں ممالک کا سفر کرتے ہیں، حج کی بات آتی ہے تو حج بدل کروانے کا سوچتے ہیں۔ حج بدل کی اجازت صحت مندوں کے لیے نہیں، تندرست لوگوں کے لیے نہیں، یہ بیماروں کے لیے ہے یا جو انتقال کر چکے ہوتے ہیں، حج بدل ان کی جانب سے ہوتا ہے۔ اچھا فرض کرو کہ حج کے لیے چلے گئے اور وہاں بیمار ہو گئے، دوران حج بھی شریعت نے بیماری کے پیش نظر بڑی چھوٹ دے رکھی ہے، مزدلفہ میں رات گزارنا ہے، فجر تک رہنا ہے، فجر کے بعد بھی سورج نکلنے سے پہلے تک وہاں اللہ کا ذکر کرتے ہوئے رہنا ہے، مزدلفہ کے میدان میں سورج نکلنے سے پہلے منا کو روانہ ہونا ہے۔ لیکن اگر انسان بیمار ہے تو شریعت اجازت دیتی ہے کہ وہ فجر سے پہلے رات کے آخری پہر وہ مزدلفہ چھوڑ کے منا آ جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے جمرات کو کنکریاں مارنی ہیں، اگر مریض ہے انسان، بیمار ہے انسان، شریعت اجازت دیتی ہے اس مریض اور بیمار کی جانب سے اس کا کوئی دوسرا رشتہ دار یا کوئی دوسرا مسلمان بھائی نیابت کرتے ہوئے اس کی کنکریاں مار سکتا ہے۔ تو دیکھیے کہ شریعت نے مریض کا کتنا لحاظ رکھا ہے، اور مرض کے سلسلے میں مریض اور بیمار انسان کو کیسی چھوٹ دی ہے۔ عبادت کا قرض اور عبادت کا فرض زندگی کی آخری سانس تک ہم پر لاگو رہے گا، یہ اور بات ہے کہ اس کی ادائیگی میں شریعت نے بڑی سہولتیں ہمیں فراہم کی ہیں۔ حضرات اسی طرح سے بیماری سے متعلق کچھ متفرق مسائل ہیں، خطبے کے اختتام پہ میں ہلکے سے اشارہ کرتا چلتا ہوں۔ مریض اور بیمار انسان کو خون دینا بہت بڑی نیکی ہے، مریض ہے بیمار ہے خون کی ضرورت پڑ گئی ہے، کیا خون دے سکتے ہیں؟ بالکل دے سکتے ہیں، مگر یاد رہے خون بطور گفٹ دینا چاہیے، خون کا بیچنا حرام ہے۔ خون اگر دیتا ہے اس کی قیمت لیتا ہے، خون کا بیچنا حرام ہے۔ خون جو ہے بطور ہدیہ، بطور ہبہ اور بطور ہدیہ دینا چاہیے، اور یہ بہت بڑی نیکی ہے، اس لیے کہ قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جو ایک انسان کی جان بچائے اس نے گویا ساری انسانیت کی جان بچائی۔ وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جو ایک انسان کی جان بچائے گویا اس نے ساری انسانیت کی جان بچائی۔ اگر آپ خون دیتے ہیں، ایک مریض جو موت کے منہ میں جا چکا ہے، آپ کے خون دینے سے اللہ اس کی جان بچا لے، بہت بڑی نیکی آپ نے کی ہے۔ تو بیمار انسان کو خون دینا درست ہے، جائز ہے، بلکہ دینا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات اصل یہ ہے، عورت ہے اس کو چاہیے کہ وہ لیڈی ڈاکٹر کے پاس جائے، مرد ہے اس کو چاہیے کہ جو مرد ڈاکٹر ہیں ان کے پاس جائیں۔ لیکن بیماری کا مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ عورت کبھی مجبور ہوتی ہے مرد ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے، مرد کبھی مجبور ہوتا ہے لیڈی ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے۔ اجازت ہے، لیکن یہاں ایک غلطی ہوتی جو نہیں ہونی چاہیے، عورت جا رہی ہے اور مرد ڈاکٹر کے پاس، اور وہ تنہا داخل ہو رہی ڈاکٹر کے پاس، بعین طور کے کیابن میں بس وہ ڈاکٹر ہے اور وہ عورت ہے، ناجائز ہے۔ ضروری ہے اس عورت کو کہ ڈاکٹر کی کیابن میں جاتے ہوئے اپنے ساتھ کسی کو لے جائے، اپنے بچے کو صحیح یا اپنی بچی کو صحیح، اپنے شوہر کو، اپنے بھائی کو، کسی نہ کسی کو خلوت نہیں ہونی چاہیے۔ اور بالکل یہی معاملہ، لیڈی ڈاکٹر ہے اور اس کے پاس کوئی مرد جا رہا ہے، بعین طور کے کیابن میں بس وہ لیڈی ڈاکٹر اور یہ مرد ہے، ناجائز ہے۔ ضروری ہے اس مرد کے لیے کہ اپنے ساتھ کسی کو لے جائے، کسی خلوت نہیں ہونی چاہیے۔ ہمارا مقصد کتنا نیک اور کتنا اچھا کیوں نہ صحیح، خلوت نہیں ہونی چاہیے۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ جہاں دو مرد اور عورت، اجنبی مرد اور عورت ہوتے ہیں تنہائی میں، وہاں تیسرا شیطان ضرور ہوتا ہے۔ بھلے سے ہماری نیت کتنی اچھی ہو اور سچی کیوں نہ ہو، نیت کو بدلنے اور بگڑنے میں دیر نہیں لگتی ہے۔ اسی طرح سے حضرات مریض اور بیمار انسان کو چاہیے کہ موت و حیات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، موت و حیات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ جب وہ بیمار ہوتا ہے، اور خصوصاً بیماری اگر بڑی بیماری ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر کے اس فیصلے پر ایمان لاتے ہوئے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے، شفا کی امید بھی رکھے، اور اگر موت آتی ہے تو موت کا سامنا کرنے کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے۔ اور تیار رہنے کی صورت کیا ہے؟ تیار رہنے کی صورت یہ ہے، جو وصیت وغیرہ اگر کرنے کا ارادہ ہے تو وصیت کر دینا چاہیے۔ حالانکہ وصیت کے لیے بیماری کا انتظار نہیں کیا جاتا، وصیت کے لیے بڑھاپے کا انتظار نہیں کیا جاتا، وصیت کے لیے موت کا انتظار نہیں کیا جاتا، جب ارادہ ہوتا ہے
जाए तभी वसीयत कर देना चाहिए, लेकिन हमने वसीयत नहीं की थी। अब बीमार हो गए हैं, दिल में कुछ ख्वाहिशें हैं, कुछ वसीयतें हैं, फौरन बीमार को चाहिए कि बीमारी की हालत में वसीयत कर दे। और अब वसीयत करने का मतलब यह है, जबानी तो करेगा ही, अफजल है कि उस वसीयत को तहरीरी शक्ल में ला ले, राइटिंग में ला ले, और दो अफराद को गवाह बना दे। तहरीर में अगर वसीयत आ गई तो बाद में वारिसीन आपकी वसीयत को बदल नहीं सकते, ये हमेशा के लिए सबूत रहेगा और आपकी वसीयत पे अमल रहेगा। वारिसीन अगर सिर्फ जबानी वसीयत रहेगी तो माल की मोहब्बत और माल के फितने में बेटे खुद अपने बाप की वसीयत को पूरा नहीं करते हैं, राइटिंग में ला लेना चाहिए। इसी तरह से हजरत मौत की तैयारी की जब बात हम कर रहे हैं, मरीज इंसान को चाहिए, बीमार इंसान को चाहिए कि वो बीमारी की हालत में जहां तक हो सके यानी अपने बदन के जो गैर जरूरी बाल हैं उनकी सफाई का एहतमाम करें, नाखून वगैरह उनकी सफाई का एहतमाम करें। देखो हजरत बुखारी शरीफ की रिवायत है, हजरत खुबैब बिन आदि रजी अल्लाह अन्हु कल सूली दी जाने वाली है, हजरत खुबैब को सूली पे लटका रहे मुशरिकीन, गद्दारी करके उनको गिरफ्तार कर लिया गया और कल सूली पे लटकाने की तैयारी हो रही है। और हजरत खुबैब को जब पता चला कि मुझे सूली दी जाने वाली है, घर वालों से कहा जरा उस तरह दे देना, मुझे उस तरह मांगा घर वालों से, उस तरह मांग कर उन्होंने अपने बदन के गैर जरूरी बाल, जरे नाफ के बाल, बगल के बाल वगैरह उन्होंने निकाले। अहले इल्म ने कहा इससे मालूम होता है जो मरीज करीबुल मर्ग होता है उसे इस बात की तैयारी करनी चाहिए, मुझे अल्लाह ताला के पास जाना है, पाक साफ होके जाना है। और हजरत मौत की सबसे बड़ी तैयारी वह तौबा व इस्तगफार की सूरत में है। मरीज को चाहिए बिस्तर पर लेटे लेटे कसरत से इस्तगफार करता रहे, अपने गुनाहों से तौबा करता रहे, हुकूकुल्लाह में जो कोताहियां उससे हुई हैं उन्हें याद करके इस्तगफार करता रहे, और अगर हुकूकुल इबाद में कोताहियां हुई हैं तो जिन बंदों के, जिन रिश्तेदारों के हक में, जिन इंसानों के हक में कोताहियां हुई हैं उन्हें बुलाकर उनसे माफी मांगे, और अगर उनका हक है तो उनका हक लौटाए। यह सबसे बड़ी तैयारी है तौबा की सूरत में, इस्तगफार की सूरत में, जो किसी भी मरीज और बीमार इंसान को करनी है। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक व तआला उम्मत के जो भी मरीज हैं, बीमार हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें सेहत व तंदुरुस्ती नसीब फरमाए, अल्लाह उन्हें ईमान व यकीन की कैफियत नसीब फरमाए, अल्लाह उन्हें सब्र का हौसला नसीब फरमाए, अल्लाह उम्मत के मरीजों और बीमारों को शिफाए आजिल व कामिल नसीब फरमाए, आमीन। हजरत खुतबे के इख्तिताम पर मैं हसब मामूल आपके सामने ऐलान करता हूँ कि आज का चंदा डायलिसिस के मरीजों के लिए खास किया गया है। हमारी चार मीनार मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड के तहत माहाना डायलिसिस के 160 मरीजों को ताउन दिया जाता है, जिसका खर्च 1.5 लाख रुपए है, जो आप जैसे मुखय्यर हजरात के ताउन से ही दिया जाता है। गुजारिश है कि आज जाते हुए अपने इन बीमार और मजबूर भाइयों की मदद करते हुए जाएं। अल्लाह ताला आप सबके सदकात व खैरात को कबूल फरमाए, आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल अजीम व नफअना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयात والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم